Please like, share and subscribe our YouTube channel and also press the bell icon to get new videos. عشاء کی قضا فجر میں پڑھ سکتے ہیں؟ اگر عشاء کی نماز قضا ہو جائے تو کیا اسے فجر کے وقت میں پڑھ سکتے ہیں یا اشراق کے بعد پڑھی جائے گی؟ نیز ظہر کی قضا ہو جائے تو کیا عصر کے وقت پڑھ سکتے ہیں، مغرب کے بعد یا مغرب کے بعد پڑھیں گے؟ محمد وسیم میڈیا سے۔ جناب محمد وسیم صاحب، سب سے بڑی بات تو یہ ہے اور پہلی بات کہ نماز قضا کرنا جان بوجھ کر گناہ کبیرہ ہے، اس سے بڑا اسلام میں کوئی جرم ہے ہی نہیں شرک کے بعد، تو اس لیے کبھی بھی قضا نہ ہونے دیں، اور اگر کبھی ہو گیا اتفاق سے آنکھ نہیں کھلی تو حدیث میں آتا ہے جب کوئی من نسی عن صلاۃ او نام عنہا فلیصلیھا اذا ذکرھا فان ذلک وقتھا کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کسی کی آنکھ لگ جائے یا بھول جائے تو جیسے یاد آئے اسی وقت پڑھ لے تو یہی اس کا وقت ہے۔ تو اگر عشاء میں آنکھ نہیں، یہ سو گئے تھے آنکھ نہیں کھلی، تو جیسے ہی آنکھ کھلی ہے فوراً پہلے عشاء پڑھیں، فجر بعد میں پڑھیں چاہے فجر کا وقت داخل ہو چکا ہو۔ یہی حکم ظہر کا ہے کہ جیسے ہی ظہر یاد آئیے آپ کو تو فوراً پڑھ لیں عصر سے پہلے پہلے۔